صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. حضور تاج الشریعہ حضرت مفتی اختر رضا خان صاحب مدد ذل العالی کے کلام کی چند اشعار پیش کروں گا. بڑا کمال کا کلام لکھا. آپ فرماتے ہیں ہم منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دوحا کر دے, منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دوحا کر دے, غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے, غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے, جہاں پانی عطا کر دے بھری جنت ہی با کر دے, جہاں پانی عطا کر دے بھری جنت ہی با کر دے, او نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے, نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے, اور جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے, جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے, زمین کو آسماں کر دے سوریا کو خرا کر دے, زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے. راج کی اس عزت رسول کانفرنس پر یہ شعر سنیے کہ نبی سے جو ہے بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے, حضرت نے فرمایا تھا ابھی صرف تقریروں سے اور اس قسم کی کانفرنس سے کچھ نہیں ہوگا, عمل بھی کرنا ہوگا, صرف زبانی نہیں ادھر سے بھی, اور یہ عہد کر کے اٹھیں گے یہاں سے, او ویزا ملے کہ نہ ملے, امریکہ کا ویزا ملے کہ نہ ملے, خدا کی قسم ہمیں اس کی لالچ ہی نہیں, نہ مجھے, میں اپنی بات کر رہا ہوں, نہ مجھے قسم خدا کی اس بات کی لالچ ہے کہ مجھے کوئی امریکہ بلائے یا مجھے کوئی کینیڈا بلائے, بلانے والے بہت ہیں, میں تو منع کرتا رہتا ہوں الحمدللہ, مجھے کوئی شوق نہیں ہے, ویزا نہیں دیتا نہ دے, مدینے والا ویزا دے دے بس, خدا کی قسم اس کی فکر بھی نہ کرو, ویزا ملے نہ ملے ہم کو کیا کرنا, امریکہ جا کے بابا امریکہ جا کے کیا کرنا ہے, ہم کو کوئی فکر نہیں ہونی چاہیے اس بات کی, ویزا ملے گا نہیں ملے گا, یہ آج کہہ رہا ہوں. نبی سے جو ہے بیگانا اسے دل سے جدا کر دے, پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے, پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے, مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور کے وہ یاور, مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور کے وہ یاور, بناؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے, بناؤں کو میری جو خود گرفتار بنا کر دے. اور ایک آخری بھی شعر, اس کے بعد اجازت چاہوں گا, بلکہ دو شعر. حضور مہرہ شریف کی سجادہ نشین امین میاں صاحب کے چھوٹے بھائی قبلہ اشرف ملت کے لکھے ہوئے دو شعر اسی بحر ردیف میں, وہ سنیے کمال کے شعر. خیال حسرت حساں سے ہم ناتے سجاتے ہیں, خیال حسرت حساں سے ہم ناتے سجاتے ہیں,
کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے، کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے۔ اور یہ شعر سنیے گا، کوثر کا جام تو سب نے پینا انشاءاللہ، اور آقا کے ہاتھوں سے پینا انشاءاللہ، ہے نا، پینا ہے نا، ہاتھوں سے پینا ہے نا، لیکن ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ عاشق کی سوچ کیا بات کہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ تمنا دل اشرف بس اتنی ہے سر کوثر، تمنا دل اشرف بس اتنی ہے سر کوثر، جب آقا جام کوثر دے، جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے، جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے۔